السلام عليكم. My name is Hamad Ahmed and I stand here in Google Zoom. قال سيكون سكار فور بيسل 2022. بابر اعظم كابتن امابسي محمد عامر لبس غير محمد نبي النبي جاي قراق عمي أمير شجيع خان محمد الياس محمد عمران روحي نذير ومعاد عصيب بارشوري أبيلي يبل قريس جاردن فيصل أكرم قاسم أكرم محمد طه سبري منجري مي طلع طلع أحسن هن رومال شيفر هن و پارشری ابھی لبے سال بعد فرحام اور جارڈن تھامسن ہیں. مطلب اگر ان میں سے کوئی پلیئر جو ہے وہ مطلب درمیان میں اپنے چلا جاتا ہے تو یہ جو پارشری ابھی لبے بھی ہیں ان کو بھی سلسلہ کیا گیا ہے. تو میں کہتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند ہے ویڈیو کو لائک شیئر کر دے گا. یہ جب بابر اعظم کراچی کے کپتان ہیں.